گھروں میں بھی بیوی شوہر کا احترام کرے گی، شوہر بیوی پر شفقت اور مہربانی کرے گا، تو چلتے چلتے ایک وقت آئے گا اور اس وقت پر جا کر کے دلوں میں محبت اور مودت پیدا ہو جائے گی۔ ہمارے گھروں کی صورتحال کیا ہے؟ ہمارے گھروں کی صورتحال یہ ہے کہ نہ تو بیوی کے دل میں شوہر کا کوئی احترام رہا، نہ شوہر کے دل میں بیوی کی کوئی شفقت رہی، اور صاف یہ ہے کہ بلائیں گے تو کس طرح بلائیں گے؟ انگریزوں کے طریقے پر۔ بیوی شوہر کو اس کے نام سے بلائے گی اور شوہر بیوی کو اس کے نام سے بلائے گا۔ یہ جو ایک دوسرے کو نام سے بلانا ہے، یہ تو نام سے بلانا دلوں کا احترام ختم کر دے گا، احترام باقی نہیں رہے گا۔ اچھا پھر بلائیں گے بھی تو تڑاکے کے ساتھ، اس بلانے میں بھی، نام سے بلانے میں بھی تو تڑاکے کے ساتھ۔ تو جہاں مرد نے بیوی کو بلایا تو تڑاکے کے ساتھ، اور بیوی نے شوہر کو نام کے ساتھ بلایا تو تڑاکے کے ساتھ، تو کہاں سے محبت اور احترام باقی رہے گا؟ نہ محبت رہے گی نہ احترام باقی رہے گا، اگر تھوڑا بہت ہوگا بھی تو ختم ہو جائے گا۔ حالانکہ اسلامی طریقہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ، ایک حدیث شریف ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ فرمایا کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو مجھے پتا چل جاتا ہے۔ تو حضرت عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کو کیسے پتا چلتا ہے؟ تو حضور نے یہ فرمایا کہ جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو اور کوئی قسم کھانے کا موقع ہوتا ہے تو تم قسم یوں کھاتی ہو، نعم یا اللہ و رب محمد، نہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پروردگار کی قسم۔ اور جب کسی وجہ سے مجھ سے ناخوش ہوتی ہو، راضی نہیں ہوتی ہو اور قسم کھانے کا موقع آتی ہے تو تم یہ کہتے لا و رب ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پروردگار کی قسم۔ تو خوش ہوتی ہو تو رب محمد کہتی ہو اور مجھ سے کچھ ناخوش ہوتی ہو تو رب ابراہیم کہتی ہو، تو اس سے میں سمجھ جاتا ہوں کہ تم مجھ سے خوش ہو یا ناخوش ہو۔ دیکھو اس واقعے میں مجھے کیا بتانا ہے؟ اس واقعے میں یہ بتانا ہے مجھے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں، ساری کائنات کا خلاصہ ہیں، تمام امت کے رسول ہیں، حضور کی بیویاں بھی حضور کی امتی ہیں، لیکن حضور ایک شوہر بھی ہیں، اور شوہر ہونے کے ناطے وہ ہمیشہ اس کا خیال رکھ رہے کہ بیوی مجھ سے خوش ہے یا ناخوش ہے۔ یہ کیوں خیال رکھنا پڑتا ہے؟ تاکہ اگر وہ ناخوش ہے تو اسے، شوہر کو یہ جاننا چاہیے کہ بیوی مجھ سے کیوں ناخوش ہے، اور جو ناخوشی کا سبب ہے اس سبب کو دور کرنا چاہیے۔ تو جیسا شوہر کو یہ چیز ہمیشہ سوچنی چاہیے کہ بیوی مجھ سے خوش ہے یا ناخوش ہے، اور ناخوش ہے تو کیوں ناخوش ہے، کیا وجہ ہے، جو وجہ ناخوشی کی اسے دور کرنی چاہیے۔ اسی رہے گی تو یہ بیل منڈے نہیں چڑھے گی، بات آگے نہیں بڑھے گی اور ناراضگیاں ختم ہو جائیں گی، زندگیوں میں جو شیرینی ہے اور جو ذائقہ اور لطف ہے وہ باقی رہے گا۔ اور شوہر نے کہا کہ نہیں بولتی تو مرنے دو نہیں بولتی، اور بیوی نے کہا کہ نہیں بولتا تو مرنے تو نہیں بولتا، یہ ادھر جا کے سو گیا، وہ ادھر جا کے سو گئی، ایک دن گزر گیا ایک دوسرے سے نہیں بولتے، دو دن گزر گیا ایک دوسرے سے نہیں بولتے، شوہر یہ کہتا ہے کہ اس کو ضرورت ہو تو مجھ سے بولے، وہ کہتی ہے کہ اسے ضرورت ہو تو مجھ سے بولے۔ یوں میرے بھائیوں اور میری بہنیوں، دنیا میں کہیں مسئلے نہیں ہوتے، اسی سے سارے گھر بگڑتے ہیں۔ اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی میں وہ تعلیمات ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیویاں حضور کو کبھی نام لے کر نہیں پکارتی تھی، یا محمد کہہ کر نہیں پکارتی، یا رسول اللہ کہہ کر پکارتی تھی، اے اللہ کے رسول۔ اور صحابہ کرام میں کیا تھا؟ صحابہ کرام میں کنیتیں تھیں، جیسے اپنے ہندوستان میں بھی کنیتیں تھیں، کوئی لڑکا یا لڑکی کا نام لے کر کہیں گے کہ فلاں کے ابا اور فلاں کی امی، یوں کہہ کر کہ اپنے ہندوستان میں رواج ہے کہ اگر شوہر بیوی کو بلائے گا تو اپنے لڑکے کا، جو بڑا لڑکا ہے یا بڑی لڑکی ہے، اس کا لے کر نام کہیں گے فلاں کی امی۔
اور بیوی شوہر کو بلائے گی, سویا ہوا ہے اسے اٹھانا ہے, تو وہ کہے گا فلاں کے ابا اٹھو. اس کو کنیت کہتے ہیں, اور صحابہ میں یہی رواج تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا کوئی بچہ نہیں تھا, تو اب حضرت عائشہ تو حضور کو یا رسول اللہ کہتی تھی, لیکن حضور حضرت عائشہ کو کیا کہیں, ان کا تو کوئی بچہ نہیں ہے, ان کی کنیت کیسے؟ تو حضرت عائشہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرا تو کوئی بچہ نہیں ہے. تو حضور نے فرمایا کہ تمہارا جو بہن کا لڑکا ہے نا عبداللہ, حضرت عائشہ کی ایک بڑی بہن ہے حضرت اسما, ان کے لڑکے ہیں عبداللہ ابن زبیر. تو حضور نے فرمایا تمہاری بہن کا جو لڑکا عبداللہ ہے اس کے ذریعے سے تم کنیت رکھو. چنانچہ حضرت عائشہ کی کنیت تھی عبداللہ کی ماں, حالانکہ عبداللہ حضرت عائشہ کے لڑکے نہیں تھے, حضرت عائشہ کی بہن کے لڑکے تھے, مگر چونکہ حضرت عائشہ کی اولاد نہیں تھی اس لیے عبداللہ کی ماں یہ کنیت رکھی تھی. یہ کنیت کیوں رکھی تھی؟ آخر حضور کیا کہہ کر بلائیں گے؟ یا عائشہ کہہ کر نہیں بلائیں گے, بلکہ وہ کنیت تو لے کر بلائیں گے کہ اے عبداللہ کی ماں کہیں گے. ہمارے یہاں ہندوستان میں, یعنی گجرات میں نہیں بلکہ یو پی میں, جو معزز اور شریف گھرانے ہوتے ہیں, ان معزز اور شریف گھرانوں کے اندر جو ایک دوسرے کو بلانے کا طریقہ ہے وہ اتنا پیارا طریقہ ہے. عورت ہمیشہ اپنے شوہر کو سرتاج کہہ کر بلائے گی. سرتاج اٹھ جاؤ, وقت ہو گیا, نماز کا وقت ہو گیا, میرے سرتاج اٹھ جاؤ. وہ سرتاج یعنی میرے سر کا تاج, یہ جملہ ہمیشہ عورتیں استعمال کرتی ہیں. میرے سرتاج کھانا کھا لو, میرے سرتاج کہاں گئے تھے, دیر سے کیوں تشریف لائے, تشریف لائے یہ لفظ استعمال کریں گے, کیوں دیر سے آئے, آئے لفظ نہیں عورتیں استعمال کریں. تو ہر عورت اپنے شوہر کو سرتاج کہے گی, اور شوہر بیوی کو اسے کہنا ہے, تو ہر شوہر اپنی بیوی کو بیگم کہے گا. بیگم لفظ تھا, یہ ترکی زبان کا لفظ تھا جو وہاں معاشرے میں استعمال تھا. بیگم یعنی وہ جو انگریزی میں میڈم لفظ استعمال ہوتا ہے, اور بیگم کے معنی نہایت معزز اور شریف عورت. نہایت معزز اور شریف عورت, کوئی شوہر اپنی بیوی کو بیوی یا نام نہیں بیگم کہے گا, بیگم کھانا لاؤ, بیگم یہ کرو, بیگم وہ کرو, بیگم لفظ کے علاوہ نہیں بولے گا. تو شوہر بیوی کے لیے بیگم لفظ استعمال کرے گا, بیوی شوہر کے لیے سرتاج استعمال کرے گی, اور ایک دوسرے کا نام قطعاً کبھی نہیں لیں گے. اور اتنا تھا کہ لطیفے بن گئے تھے. ایک عورت تھی, اس کے شوہر کا نام تھا رحمت اللہ. ایک عورت کے شوہر کا نام تھا رحمت اللہ. اب وہ شوہر کا نام تو لے نہیں سکتی, اب اس عورت کو نماز کیسے پڑھنی؟ کیونکہ نماز میں جب سلام پھیریں گے تو السلام علیکم و رحمت اللہ کہنا ہے, تو اب اسے نماز کیسے پڑھنی؟ تو وہ ہمیشہ سلام پھیرتی تھی السلام علیکم ننی کے ابا. یعنی وہ نماز میں بھی رحمت اللہ بیچاری نہیں کہتی تھی, وہ ننی کے ابا کہتی تھی. آج بھی ہمارے ہندوستان میں بہت سی عورتیں ہیں, وہ اگر کبھی بھولے سے شوہر کا نام زبان سے لے لیا تو مسئلہ پوچھنے آتی ہیں کہ ہمارا نکاح رہا یا ٹوٹ گیا. وہ مسئلہ پوچھنے آتی ہے ہمارے پاس کہ مجھ سے بھول سے غلطی سے میرے میاں کا نام نکل گیا ہے, ہمارا نکاح باقی رہا یا ٹوٹ گیا. ہم انہیں بتاتے ہیں کہ بھئی نکاح باقی رہا, کوئی نکاح نہیں ٹوٹا ہے. وہ یہاں تک ہیں کہ وہ کبھی اس کو اتنا سمجھتے ہیں کہ شاید نکاح ٹوٹ گیا. یہ چیزیں, یہ ایک احترام سے چیزیں پیدا ہوتی تھی. یہ ہمارے معاشرے میں, اور ہمارے معاشرے میں بھی میری بہنیں برا نہ مانیں, سب سے زیادہ سورت اور بھروچ کی بہنوں میں یہ غلط رواج پڑ گیا ہے. بھروچ کی بہنوں میں بھی یہ غلط رواج پڑ گیا ہے, اور سورت کی بہنوں میں بھی یہ غلط رواج پڑ گیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو میاں بیوی ایک دوسرے کو نام لے کر پکارتے ہیں. میں برطانیہ میں, برٹش میں بھی اپنی سب بہنوں کو بتیرا سمجھاتا ہوں, کہتا ہوں, لیکن جتنا اثر ہونا چاہیے وہاں بھی نہیں ہوا ابھی. کیونکہ معاشرے میں ایک بات جو چل پڑتی ہے اسے نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن میری بہنوں, اگر زندگیوں کو خوشگوار بنانا چاہتی ہو تو یہ طریقہ آج سے شروع کر دو کہ میاں بیوی کا نام لے کر نہ پکارے.
بلکہ بیوی کے لیے کوئی ایسا احترام والا لفظ استعمال کرے، جیسے بیگم، بیگم یہ احترام والا لفظ ہے، عربی میں بیگم کا ترجمہ سیدتن، سیدتن کے معنی نہایت معزز عورت، ایسا احترام والا لفظ عورت کے لیے بھی استعمال کرے، اور عورت شوہر کے لیے تعظیم والا لفظ استعمال کرے، سر تاج، میرے سر کا تاج، یہ تعظیم والا لفظ ہے، جب یہ لفظ بار بار استعمال ہوں گے تو اس کے دل میں اس کی تعظیم اور محبت پیدا ہوگی، اس کے دل میں اس کی محبت اور تعظیم پیدا ہوگی، اور کہاں تک جائے گی، کہاں تک جائے گی؟ ایک صاحب کی بیوی کا انتقال ہو گیا تو ظاہر ہے کہ شوہر کو تکلیف ہوتی ہے، تو شوہر رو رہا رو رہا رو رہا، ایک دن ہو گیا، دو دن ہو گیا، تین دن ہو گیا، ہفتہ ہو گیا، شوہر رونا بنی نہیں کرتا، تو کسی نے شوہر سے کہا کہ ارے بیوی کا انتقال ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، پڑھ لے، تجھے بھی کل مرنا ہے، اسے بھی مرنا ہے، اور بیوی تے نہیں رہی تو کوئی اور بیوی کر لیجیے، تو اس نے کہا دیکھو دنیا میں بیوی تو مل جائے گی، دوسری کر لیں گے، لیکن میری بیوی تو صرف بیوی نہیں تھی، وہ تو میری اچھی خاصی ماں بھی تھی، اس نے یہ کہا کہ میری بیوی جس کا انتقال ہو گیا وہ میری صرف بیوی نہیں تھی، وہ تو میری اچھی خاصی ماں تھی، اور ماں کا بدل دنیا میں نہیں ملتا، تو میں بیوی کو نہیں رو رہا، وہ تو میری اتنی معظم و محترم تھی جتنی ماں معظم و محترم ہوتی ہے، وہ میں ماں کہاں سے لاؤں گا؟ تو یہ احترام بڑھتے بڑھتے بیوی شوہر کو باپ جیسا سمجھنے لگتی ہے، اور شوہر بیوی کو ماں جیسا، اتنا ریسپیکٹ بڑھ جاتا ہے، اتنی محبت بڑھ جاتی ہے، لیکن وہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہے، ایک دم نہیں بڑھتی۔ تو جو چیزیں محبت کو اور تعلق کو کم کرنے والی ہیں ان سے بچنا چاہیے۔ اسی طریقے سے تو تڑاکے کے ساتھ گفتگو، یہ بھی محبت اور تعلق کو کم کرنے والی چیز ہے، تو تڑاکے کی گفتگو۔ ایسی اور بہت سی باتیں ہیں، وہ انشاءاللہ وقت آئے گا تو میں بتاؤں گا، وقت کافی ہو رہا ہے اس لیے میں کلام مختصر کر رہا ہوں، پھر بتاؤں گا کبھی۔ ایسی بہت سی چیزیں ہیں بہنیں، وہ سوچیں گی تو خود سمجھ میں آئے گی۔